فاٹا کا کے پی کے میں انضمام پر اتفاق رائے ہو ہی گیا۔ وزیراعظم کی صدارت میں پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس ہوا، جس میں فاٹا اصلاحات سے متعلق آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کیا گیا، جسے اکثریت کے اتفاق رائے سے منظور کر لیا گیا۔ جبکہ جے یو آئی ایف اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے شریک ارکان نے مجوزہ ترمیم پر احتجاج کرتے ہوئے واک آؤٹ کر دیا۔ یہ جو باتیں کر رہے ہیں سارے کے سارے جھوٹ ہے۔ پہلے ہمیں اعتماد میں لے لیں، وہاں آپ آبادی کرائے اور پیسے لگائے تاکہ ہم تو اعتماد تو ہمارا ہو جائے۔ ایف سی آر ختم ہو رہا ہے، صوبے میں ان کو نمائندگی مل رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈر دی سرکمسٹانسز بیسٹ پاسبل پیکیج ہو سکتا تھا جو کیا ہے، اور اس پہ سب نے حکومت اور اپوزیشن نے مل کے یہ ایک راستہ نکالا ہے۔ فاٹا انٹیریم گورننس ریگولیشن 2018 کو کل قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، جس کی منظوری کے بعد پاکستان کے تمام قوانین فاٹا پر لاگو ہوں گے، جبکہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے اختیارات بھی فاٹا پر نافذ ہوں گے۔